قائد اعظم کی برسی کے موقع پر گورنر سندھ محمد زبیر اور وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے مزار قائد پر حاضری دی اور فاتحہ خوانی کی۔ بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کا 69واں یوم وفات ملک بھر میں نہایت عقیدت و احترام سے منایا جا رہا ہے۔ قائد اعظم کے یوم وفات پر گورنر اور وزیر اعلیٰ سندھ نے مزار قائد پر حاضری دی۔ اس موقع پر سہیل انور سیال، جام شورو اور دیگر وزراء بھی موجود تھے۔ گورنر سندھ محمد زبیر اور وزیر اعلیٰ سندھ نے مہمانوں کی کتاب میں تاثرات بھی قلم بند کیے۔ اس موقع پر ذرائع ابلاغ عامہ کے نمائندوں سے گفتگو کرتے ہوئے گورنر سندھ محمد زبیر نے کہا، پاکستان کے حوالے سے غور کرنے کی ضرورت ہے اور وہ کیا چیزیں ہیں جو ہم نے ہندوستان کی برداشت اچھی جائیں گے اس میں جب سے بہتر ہے اور ہم واپس جو ہے پاکستان بنانے کے اس پر دوبارہ سے کیسے کر سکتے ہیں، یہ ہم سب کے لیے ایک لیکچر کا ذریعہ ہے اور ان شاء اللہ تعالیٰ پاکستان جو انتخابوں کے حوالے سے جو بھی انتخاب ہے اس پر ضرور سوال کرے گا اور ہم سب کوشش کر رہے ہیں، محنت کر رہے ہیں اور ان شاء اللہ تعالیٰ پاکستان خاص طور پر امن کا گہوارہ بنے گا، بہت حد تک بہت امپروومنٹ ہوئی ہے لیکن اس کے ساتھ ساتھ اکنامک ڈیولپمنٹ بڑی امپورٹنٹ ہے کہ عوام کو جب تک معاشی بہتری نہیں ملے گی تو قائد اعظم کا خواب پورا نہیں ہوگا، تو ہم سب کی کوشش ہے جہاں مختلف پولیٹیکل پارٹی کے لوگ آج آئیں گے، سول سوسائٹی کے لوگ آئیں گے اور محنت بھی کریں گے اور کرنا بھی چاہیے اور قائد اعظم کو یاد کرنا چاہیے اور ان کی تعلیمات کو یاد کرنا چاہیے۔ قائد اعظم کی برسی کے موقع پر وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا کہنا تھا، جس طریقے سے پاکستان کو سوچا تھا یہاں پہ امن و امان سے ہر مذہب والا رہ سکے، جہاں پہ لوگ اپنے ملک کے حلال کما سکے اور جہاں پہ ہماری فیوچر جنریشن تعلیم حاصل کر سکتے ہیں اور ہمارے لوگ جو بیمار ہوتے ہیں ان کو بہتر ہونے سے ہمیں بڑا ہدایت دے کہ ہم قائد اعظم کی سوچ کو بنائے، پاکستان اور ہمارے لیے Lotus Lake Towers, a groundbreaking endeavor by Lotus Properties. یہ ہے خبر کا جہاں اور آپ دیکھ رہے ہیں TNN TV.